نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين، إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء ما تشركون من دونه، فكيدوني جميعا ثم لا تنذرون. إني توكلت على الله ربي وربكم، ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم، ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا، إن ربي على كل شيء حفيظ. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. سورة هود کی آیت نمبر 53 تا آیت نمبر 57. حضرت هود علیہ السلام نے اپنی قوم کو سمجھایا، ان کو دعوت دی توحید کی، اللہ کی عبادت کا حکم دیا، شرک سے باز رہنے اور شرک کو چھوڑ دینے کی نصیحت فرمائی. اللہ رب العزت کے سامنے استغفار اور توبہ کرنے کا حکم دیا، اور ساتھ یہ بھی فرمایا کہ اگر تم توبہ اور استغفار کرو گے تو پروردگار عالم مہربانی فرمائیں گے، تمہیں قوت بھی عطا فرمائیں گے، تمہارے اوپر بارش برسا کر قحط کو بھی دور کر دیا جائے گا. بڑے اچھے طریقے سے حضرت ہود علیہ السلام نے اپنی قوم کو سمجھایا، مگر انہوں نے ایک بات بھی حضرت ہود علیہ السلام کی نہ مانی، بلکہ آپ کو الٹا جواب دیا. قالو، وہ کہنے لگے، یا ہود ما جئتنا ببینہ، اے ہود علیہ السلام، آپ تو ہمارے پاس کوئی نشانی لے کر نہیں آئے. مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ اس سے مراد معجزہ ہے، یعنی آپ ہمارے پاس کوئی معجزہ لے کر نہیں آئے، حالانکہ اللہ تبارک و تعالی نے ہر نبی کے ہاتھ پر کوئی نہ کوئی معجزہ ظاہر فرمایا ہے، مگر جو مشرک لوگ تھے وہ اپنی مرضی کا معجزہ حاصل کرنے پر اصرار کرتے رہے. اور اللہ رب العزت کے پیغمبروں نے ہمیشہ اس کا جواب یہی دیا کہ معجزہ ظاہر کرنا ہمارے اختیار میں نہیں ہے، یہ تو اللہ رب العزت کی مرضی پر منحصر ہے. ایک حدیث شریف میں آتا ہے، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کو کوئی نہ کوئی نشانی دی ہے جسے دیکھ کر لوگ ایمان لائے. فرمایا، اللہ نے مجھے جو خصوصی معجزہ عطا فرمایا ہے وہ قرآن ہے، جو وحی الہی کے ذریعے نازل ہوا. جو لوگ معجزات کا مطالبہ کرتے تھے وہ محض ضد اور عناد کی وجہ سے کرتے تھے، ورنہ نبی کا وجود، نبی کی تقریر، نبی کا چہرہ، نبی کی آواز اور عمل، یہ سب معجزات ہیں. قرآن حکیم کی مختلف صورتوں میں، خصوصاً سورۃ انعام میں بھی ہے کہ تم نشانیاں طلب کرتے ہو، تمہارے اپنے وجود میں اور تمہارے ارد گرد قدرت کی ہزاروں نشانیاں بکھری پڑی ہیں. ان درختوں اور پودوں کو ہی دیکھو، اللہ کی قدرت کے کمال کے نمونے نظر آئیں گے. کیا یہ نشانیاں کافی نہیں ہیں کہ مزید نشانیاں طلب کرتے ہو؟ مگر جس نے نہیں ماننا ہوتا وہ اپنی مرضی کی نشانی طلب کرتا ہے. مشرکین مکہ نے چاند کے دو ٹکڑے ہونے کا معجزہ خود کیا تھا، طلب کیا تھا، اور پھر جب چاند دو ٹکڑے ہو گیا، ایک ٹکڑا پہاڑ کی ایک طرف نظر آ رہا تھا اور دوسرا دوسری طرف، تو پھر کہنے لگے، سحر مستمر، معاذ اللہ، یہ تو چلتا ہوا جادو ہے. تو حضرت ہود علیہ السلام کی قوم نے بھی حضرت ہود علیہ السلام سے معجزہ طلب کیا، اور دوسری بات یہ کی، وما نحن بتارکی آلہتنا عن قولک، ہم تیری بات کی وجہ سے اپنے معبودوں کو چھوڑنے والے نہیں. آپ کتنا بھی ہمیں واعظ و نصیحت کریں، اس کا ہم پر کچھ اثر نہیں ہوگا، اور ہم اپنے معبودوں کی پرستش کرتے رہیں گے، ہم ان کی تعظیم کرتے رہیں گے. مکے کے مشرک بھی یہ کہتے تھے، سورۃ صاد میں ہے،
وہ کہنے لگے کیا ہم تمام معبودوں کی بجائے صرف ایک معبود بنا لیں؟ یہ تو عجیب بات معلوم ہوتی ہے کہ کیا ہم لات، منات، عزا، حبل، ود، سعا، نائلہ اور اصاف سب کو چھوڑ کر صرف ایک خدا کی عبادت کریں؟ ہم اپنے آبا و اجداد کے تمام معبودوں کو کیسے چھوڑیں؟ قرآن کریم نے مشرکین کی دو باتوں پر تعجب کا اظہار کیا ہے، ایک قیامت کے واقع ہونے پر اور دوسرا توحید کے مسئلہ پر۔ ان میں شرک ایسا رچ بس گیا تھا کہ وہ اسے چھوڑنے کے لیے تیار نہ تھے۔ ہر قوم، خاندان اور قبیلے کا الگ الگ معبود تھا اور وہ اپنے ان معبودوں کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعے میں بھی آتا ہے کہ ان کی قوم کے لوگوں نے کہا اصبروا علی آلہتکم، اپنے معبودوں پر جمے رہو، ان کو ترک نہ کرنا۔ تو حضرت ہود علیہ السلام کی قوم نے کہا کہ آپ کا بیان کتنا بھی شیریں اور پرکشش کیوں نہ ہو، مگر ہم اپنے معبودوں کو نہیں چھوڑیں گے، وما نحن لک بمؤمنین، اور نہ ہی ہم آپ کی تصدیق کرنے والے ہیں، ہم تو آپ کو اللہ کا رسول تسلیم نہیں کرتے، یہ ہمارے معبود ہمیں اللہ کا قرب دلاتے ہیں، ہم ان کو کیسے چھوڑ سکتے ہیں؟ کہنے لگے ان نقول الا اعتراک بعض آلہتنا بسوء، ہم تو کہیں گے کہ ہمارے کسی معبود نے تمہیں برائی پہنچائی ہے، کیونکہ آپ ان کی برائی بیان کرتے ہیں، ان کی توہین کرتے ہیں، تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کسی ہمارے معبود کی تم پر مار پڑ گئی ہے کہ آپ بہکی بہکی باتیں کرنے لگے ہیں۔ ہر زمانے میں مشرکین عام طور پر اسی قسم کی باتیں کرتے ہیں۔ تو قوم کی ان باتوں کے جواب میں حضرت ہود علیہ السلام نے فرمایا قال انی اشہد اللہ، فرمایا اے لوگوں، میں اللہ کو گواہ بناتا ہوں، وَاشْحَدُوا أَنِّي بَرِيءٌ مِّمَّا تُشْرِكُونَ، اور تم بھی گواہ بن جاؤ کہ بے شک میں ان چیزوں سے بیزار ہوں جن کو تم اللہ کا شریک بناتے ہو، من دونہی، اللہ کے علاوہ، یعنی اللہ کے سوا تم جن کو بھی شریک ٹھہراتے ہو میں ان سب سے بیزار ہوں، یعنی میں ان سے نفرت کرتا ہوں، یہ بے حقیقت چیزیں ہیں، یہ صرف جھوٹ اور افتراء ہے، میرا دوست صرف رب العالمین ہے۔ انہن اضللن کثیرا من الناس، تمہارے یہ باطل معبود بہت سے لوگوں کی گمراہی کا باعث بنے ہیں، تو میں ان تمہارے معبودوں کے بارے میں کسی قسم کی نرمی اختیار کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ تو حضرت ہود علیہ السلام نے بھی فرمایا کہ اے لوگوں، میں اس بات میں اللہ تعالیٰ کو گواہ بناتا ہوں اور تم بھی گواہ بن جاؤ کہ میں ان چیزوں سے بیزار ہوں جن کو تم اللہ کے ساتھ شریک بناتے ہو، اور فرمایا اس معاملے میں فکیدونی جمیعا، تم سب مل کر میرے خلاف تدبیر کر لو، ثم لا تنذرون، پھر مجھے مہلت بھی نہ دو، دیکھو اللہ کے نبی توحید اور توکل کے کس اعلیٰ مقام پر کھڑے ہیں، کہتے ہیں انی توکلت علی اللہ، بے شک میں تو اللہ ہی پر بھروسہ کرتا ہوں، ربی و ربکم، جو میرا رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے۔ یہ درجہ کمال ایک نبی کو ہی حاصل ہو سکتا ہے، ایک عام آدمی کے بس کی بات نہیں ہے، اور اللہ رب العزت کے سارے نبیوں نے یہی کہا۔ سورۃ ابراہیم میں ہے وما لنا الا نتوکل علی اللہ وقد ہدانا سبلنا، ہم اللہ کی ذات پر کیوں توکل نہ کریں کہ اللہ نے ہمیں صراط مستقیم پر فائز فرمایا ہے، ہمیں ہدایت کا راستہ اللہ ہی نے بتایا ہے، اور پھر اللہ نے ہی اسے آگے پھیلانے کا حکم دیا ہے۔ جو اہل ایمان ہیں وہ بھی اللہ کی ذات پر بھروسہ کرتے ہیں، وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اہل ایمان اسباب کو اختیار تو کرتے ہیں مگر بھروسہ اللہ کی ذات پر ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت جب چاہتے ہیں کسی چیز میں اثر پیدا کر دیتے ہیں، اگر نہیں چاہتے تو سارے اسباب دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں، اختیار سارا اللہ کے پاس ہے۔
اگر اللہ رب العزت نقصان پہنچانا چاہیں گے تو پہنچے گا، ورنہ کوئی کسی کا بال بیکا نہیں کر سکتا، کیونکہ ما من دابت الا ہوا آخذ بناصیتہا، زمین میں کوئی چلنے پھرنے والا جاندار نہیں مگر اللہ تعالیٰ اس کی پیشانی کو پکڑنے والے ہیں، وہ جب چاہیں پکڑ کر گھسیٹ لیں۔ حضرت ہود علیہ السلام نے فرمایا، تم مجھے کن چیزوں سے ڈراتے ہو؟ ہر چیز پر اختیار تو میرے رب کا ہے، ڈرنا تو تمہیں چاہیے جو کفر و شرک کی غلاظت میں پھنسے ہوئے ہو اور بالآخر پکڑے جاؤ گے۔ فرمایا، ان ربی علی صراط مستقیم، بے شک میرے پروردگار صراط مستقیم بھی ہے۔ مفسرین اکرام فرماتی ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ میرا پروردگار عدل کے سیدھے راستے پر ہے، وہ عدل و انصاف کے ساتھ فیصلہ کرتے ہیں، وہ مجرموں کو سزا دیں گے اور اہل ایمان کو بہترین اجر سے نوازیں گے، کہ عدل کا یہی تقاضا ہے۔ فرمایا، اس کے باوجود فَإِن تَوَلَّوْا، اگر تم روگردانی کرو گے، اللہ رب العزت کی وحدانیت کو تسلیم نہیں کرو گے، کفر اور شرک پر اڑے رہو گے، تو یاد رکھو، فقد ابلغتکم ما ارسلت به الیکم، جو چیز مجھے دے کر تمہاری طرف بھیجا گیا تھا وہ میں نے تم تک پہنچا دی ہے، میں نے تمہیں آگاہ کر دیا ہے کہ لوگوں، عبادت صرف اللہ کی کرو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اللہ سے ہی معافی مانگو اور ان کے سامنے توبہ کرو۔ یہ پیغام تمام انبیاء علیہ السلام نے اپنی امتوں کو پورے طریقے سے پہنچا دیا ہے اور میں بھی تم تک پہنچا رہا ہوں۔ فرمایا، اگر تم نافرمانی سے باز نہیں آؤ گے، وَيَسْتَخْلِفُ رَبِّي قَوْمًا غَيْرَكُمْ، تو میرے پروردگار تمہاری جگہ دوسرے لوگوں کو تمہارا قائم مقام بنا دیں گے۔ تمہاری بری روش اور برا طریقہ صرف تباہی ہی تمہارے لیے لائے گا۔ وَلَا تَذُرُّونَهُ شَيْئًا، اور تم اللہ تعالیٰ کا کچھ نہیں بگاڑ سکو گے۔ یاد رکھو، اِنَّ رَبِّي عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ حَفِيظ، میرا پروردگار ہر چیز پر نگہبان ہے۔ تمہاری نافرمانی، کفر اور شرک اللہ سے چھپے ہوئے نہیں ہیں، ہماری نیکیاں اور کوششیں بھی اللہ سے پوشیدہ نہیں ہیں۔ اللہ رب العزت ہر چیز کو دیکھ رہے ہیں اور ہر چیز کی حفاظت کر رہے ہیں۔ جزائے عمل کا دن سامنے آنے والا ہے، جب تمہیں اس بری روش کا بدترین بدلہ دیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی اپنی نافرمانی سے اور کفر و شرک سے ہماری حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔